تمام ناظرین کو باخبر کسان یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہے کیونکہ اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ڈیری سے منسلک تمام اہم باتیں آپ تک پہنچائیں۔ ناظرین، اگر آپ نے ولائتی گائے امپورٹ کی ہیں اور اس کے لیے ٹیکنالوجی سے بھرپور یعنی ہائی ٹیک فارم بنانا چاہتے ہیں تو کم از کم انویسٹمنٹ کروڑوں میں درکار ہوتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح آپ کم خرچ میں دیسی طرز کا فارم بنا کر امپورٹڈ درآمد شدہ گائیں پال سکتے ہیں اور ان سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ولائتی گایوں کو گرم موسم میں پالنے کے بہترین طریقے۔ تو ناظرین، یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ جو جانور ہے اس کی فیڈ اچھی ہو، ایک ہو تو پہلے بات ہے اس کی نسل پہ، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح امریکہ سے لوگ یا ہالینڈ سے لوگ امپورٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، بعض کا کچھ دوست میرے ہیں وہ کہتے ہیں جی دودھ پتلا ہے یا اس میں کیا مسئلہ ہے، کیوں؟ کوئی دودھ پتلا کچھ نہیں ہوتا، ٹوٹلی آپ کا فیڈنگ ہے۔ جتنی اچھی جانور کی فیڈنگ ہوگی اتنا اچھا جانور دودھ دے گا۔ اور سیکنڈ جو بات ہے وہ ہے ریسٹ جانور کی۔ آپ نے جانور کو کھلا پانی دینا ہے، جانور کو کھلا چھوڑنا ہے، جانور خود بخود جدھر جانا چاہے جائے، یہ نہ ہو کہ اس کو مطلب آپ باندھ رکھیں اور وہ وہیں کھڑا رہے۔ اس علاقے کا نام ہے ترک شریف، یہ میاں والی سے 80 کلومیٹر ہے تقریباً، ٹھیک ہے۔ اس علاقے میں یہ ہے کہ ایک تو یہ لینڈنگ وغیرہ جو زمین ہے وہ اپنی ہے، ٹھیک ہے، اس میں کسی قسم کا یہ ایکسپینس وغیرہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ ایک ماحول ہے، دوسرا یہاں پہ گرین فوڈر کا کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ جتنی بھی زمین پہ گرین فوڈر اگانا چاہیں تو آپ کو مین کوئی مسئلہ نہیں آ سکتا، کیونکہ جانوروں کے لیے ایک تو آب و ہوا کی ضرورت ہے۔ اب اگر شہر میں بناتے ہیں تو آپ کو وینٹیلیشن یہ چیزیں آپ کو مشکل سے ملیں گی، لیکن یہاں پہ ہے کہ آپ کو کھلا ماحول، ساری چیزیں آپ کو مطلب ایزیلی اویلیبل ہوتی ہیں۔ تو یہ بزنس ایسا ہے کہ جس میں آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ ایک آپ کی مطلب جو زمین ہے وہ بھی اپنی ہے، دوسرا جانور ہے، آپ کو کسی کے انڈر کام نہیں کرنا پڑے گا۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ کے اندر 3-4 بندے کام کر رہے ہیں، تو اس پہ اللہ تعالیٰ کی مطلب ایک جو ہے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ آپ مطلب کاروبار کریں تو اس میں آپ کو 3-4 بندوں کا رزق ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ پہ رحمت کرتا ہے۔ اس میں فرسٹ آف آل ہوتا ہے، جب فارم میں نے سٹارٹ کیا تھا میں نے خود اپنے فارم پہ 6 منتھ خود کام کیا ہے، مطلب ہر ایک چیز کو خود میں نے اپنے ہاتھوں سے ڈالا ہے، اور مجھے یہ پتہ ہے کہ ہاں جی کیا چیز کتنے اینیمل کو ڈالنی ہے۔ پھر اس کے بعد جب میں نے یہ چیز خود سیکھ لی، پھر میں نے جو لیبر وغیرہ رکھی تو ان کی مینجمنٹ، صبح یہ ہوتا ہے کہ صبح فرسٹ ٹائم جیسے ہی آنا، پہلے آ کے کیمرے کو دیکھنا کیا انہوں نے ملکنگ کے ٹائم پہ کی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر سیکنڈ ڈیسیجن آتا ہے ہاں جی ملکنگ ٹائم پہ ہوئی ہے تو ملکنگ کتنی ہوئی ہے، کیا جو پریویس ہے کیا اس میں اور اس میں کوئی فرق آیا ہے، اگر کم ہوئی ہے تو کیوں کم ہوئی ہے اور کس اینیمل کی کم ہوئی ہے، کیونکہ یہ ڈیلی بیسس بھی ہوتا ہے کہ ہر اینیمل کا ملک چیک کیا جاتا ہے، ہاں جی اس کا 5 kg ہے، اس کا 3 kg ہے، اس کا 10 kg ہے، تو کس اینیمل میں کیا مسئلہ ہے، کیا اس کی پھر سیکنڈ چیز یاد جاتی ہے اس میں کیا مسئلہ ہے، پھر اس کی فیڈنگ کیا ٹھیک ہوئی ہے نہیں ہوئی۔ یہ مطلب ٹوٹلی ہماری تقریباً 90-95 لاکھ ٹوٹل اس پہ مطلب ود اینیمل اس پہ جو ایکسپینس آیا ہے، 4 دیواری سارا جتنا بھی کنسٹرکشن، ملکنگ مشین ہو گئی، کولنگ پیڈ ہو گئے یا نیچے کو میٹرس ہو گئے، شاور ہو گئے، ٹوٹلی اوور آل۔ اس میں یہ ہے کہ ٹیوب ویل کا علیحدہ ہے، مطلب وہ اس میں نہیں ہے۔ اس میں مجھے 50 سے 55,000 منیمم بچنا چاہیے، وہ جو بچڑے وہ علیحدہ، یہ پر منتھ دودھ سے مجھے اتنا بچنا چاہیے۔ اس ٹائم 3 اینیمل جو ہیں میرے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، مطلب اس میں یہ تھا کہ میں فرسٹ ٹائم تھا، کیونکہ میں نے شروع سے یہ کام نہیں کیا تھا۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ فرسٹ ٹائم جو چیز لے رہے ہیں ایک اتنی زیادہ نہ لیں، آپ سے تقریباً 6 یا 7 ماہ کا کہیں تجربہ ہو آپ کا، تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ ہاں جی میں نے کیا کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ تو فرسٹ ٹائم جب میرا مطلب فرسٹ ٹائم یہ تھا کہ جب پہلے اینیمل کی ڈلیوری ہوئی ہے تو وہ اینیمل ہمیں قریب نہیں آنے دے رہا تھا، کیونکہ آسٹریلیا سے امپورٹ تھے، وہاں کا جو ماحول ہے وہ اور ہے بالکل آزاد ہوتے ہیں، تو یہاں کا جو ماحول تھا تو ہم تو ان کو مطلب ایک باؤنڈری دے دیے، اس باؤنڈری کے اندر ہوتے ہیں۔ جب اس کی ڈلیوری ہوئی ہے تو وہ مطلب ہمیں نزدیک نہیں آنے دیتا، اس ٹائم میں مطلب 6 بندے تھے اور وہ اینیمل ہمیں نزدیک نہیں آنے دیتا، جس کی وجہ سے اس بچے کی ڈیتھ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں جو مطلب لاس میں جاتی ہیں
اینڈ پہ جو مطلب جو آپ کو اس چیز کا پتہ اس ٹائم تو آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ ٹھیک ہے میرا اگر بچہ 25-30 ہزار کا ہے وہ ضائع ہو گیا, چلو ٹھیک ہے میں نے سیکھ لیا, لیکن اس کا اگلے سال آپ کو جو بینیفٹ آئے گا پھر اس ٹائم آپ کو آتا ہے کہ اگر وہ بچہ میرا ہوتا تو مجھے مطلب یہ لاس نہ ہوتا, کیونکہ وہ ملکنگ پہ آ جاتا ہے تقریباً 15-16 منتھ بعد آپ اس کو یا 18 منتھ بعد آپ اس کو انسیمینیٹ کرواتے ہیں. میرے پاس 11 اینیمل ہیں ملکنگ والے, 2 اینیمل میرے پاس ہیں جو مطلب نیکسٹ بریڈ کے لیے تیار ہو رہے ہیں. ایک بل ہے, ٹھیک ہے, جو چھوٹے ہیں وہ 10 ان کے بچے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں 5 میل ہیں باقی فیمیل ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ میں نے 4 بندے رکھے ہوں فارم پہ, ایک رکھا ہو شاپ پہ. جو 4 بندے یہاں فارم پہ رکھے ہوئے ہیں 2 کا کام ہے وہ صبح اٹھیں گے, ان کا کام ہے ملکنگ کریں گے, مشین کو صاف کریں گے ملکنگ والی کو لیکوڈ کے ساتھ. اس کے بعد ایک لے جائے گا دودھ شاپ پہ, ایک پیچھے کام کرے گا, وہ برش کٹر لے کے گھاس کاٹنے چلا جائے گا. جب وہ لوڈر کے واپس آئے گا اس کا کام ہے کہ وہ اس کے ساتھ چلا جائے گا, وہ گھاس جتنا بھی کاٹے گا لوڈر پہ لوڈ کر کے یہاں پہ لے آئے گا. جو دوسرے 2 ہیں, ایک کا اندر کام ہوتا ہے, اس نے باہر نہیں آنا ہوتا, اس کا اندر کا کام ہے جب بھی 2 یا 3 گوبر میکسیمم اینیمل کریں تو اس نے صفائی کر دینی ہے. اندر جو بھی جانور کے ساتھ مسئلہ ہے وہ ان کو باہر بلائے گا, کوئی جانور ہے کسی کا پاؤں وغیرہ زخم ہے کوئی چیز ہے تو ان کو مطلب اندر جو ہے وہ سارا سسٹم اندر کا اس کے اندر ہوگا کہ ہاں جی اس نے آپ نے ذمہ داری ہے. اور جو چوتھا بندہ ہے اس کا کام ہے کہ اس نے ساری جتنی بھی ان کی فیڈ ہے جو مینیج کی ہوئی ہے وہ ساری اس نے بنانی ہے, ہر ٹائم کی علیحدہ علیحدہ بنانی ہے. اس کو بتایا ہوا ہے گرین فوڈر, سیلیج ہو گیا, کیلشیم ہو گیا, انرجی بوسٹر ہو گیا, ہر ایک چیز اس کو پتہ ہے. اس نے اس حساب سے 3 ٹائم پہ بنانی ہے, بنا کے ان کو ڈالنی بھی ہے, اور ساتھ اس کے کھڑا ہونا ہے کیا اینیمل کیا یہ چیز کھا رہا ہے یا نہیں کھا رہا, کیا چیز وہ شوق سے کھا رہا ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ سیلیج سے ہی نہیں آتا. بہت سی مارکیٹنگ میں ایسے بندے بھی ہیں جو سیلیج مطلب صرف اوپر مکی کا دانہ چھٹکاؤ کر لیتے ہیں, اندر اس کے کچھ نہیں ہوتا. تو وہ یہ بتاتا ہے کہ ہاں جی اس میں کیا مسئلہ ہے, سیلیج ٹھیک نہیں ہے یا گرین فوڈر ٹھیک نہیں ہے. گرین فوڈر میں یہ مسئلہ آ سکتا ہے کہ اس میں مطلب بعض اوقات جس طرح اب موسم ہے تو اس میں کچھ نہ کچھ چھوٹے سے مطلب کانٹے ٹائپ آ جاتے ہیں, تو وہ اندر چلے جائیں تو اس سے بھی جانور کا مسئلہ ہوتا ہے زبان میں. پھر وہ اندر جا کے اسٹمک میں جا کے ایک رول سا بنا لیتے ہیں جس سے جانور کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. یہ 3-4 چیزیں ہیں جو وہ نوٹ کرتا ہے اس کے اندر. ان کو اپنے ہاتھ سے سکھاتے ہیں کیا چیز, کیونکہ یہ جو گھاس کاٹنا یہ چیزیں تو عام ہے, کیونکہ جس طرح کا یہاں کا ماحول ہے گاؤں کا تو یہ چیز عام ہے. صرف مسئلہ آتا ہے کہ ملکنگ مشین کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے, وہ ان کو سکھا دیتے ہیں. وہ مطلب 2 سے 3 دفعہ لگائیں تو چوتھی دفعہ ان کو آ جاتی ہے, ملکنگ ایشو نہیں ہوتا. لیکن ان کا جو مین مسئلہ ہوتا ہے وہ جانور سے ڈرتے ہیں کہ کہیں جانور مارے نہ یا اس طرح. اس سے تھوڑا مطلب ان کو یہ ہونا ہے کہ جب اس کے ساتھ آپ گھومتے پھرتے ہیں تو اس کو یہ آئیڈیا ہوتا ہے جب مالک کے ساتھ یہ کوئی مسئلہ نہیں کر رہے تو ہمارے ساتھ بھی نہیں کر رہے. یہ جتنا بھی ہے ٹوٹل سولر پہ ہے, 24 پلیٹیں ہیں, 5 kV کا انورٹر ہے, 4 بیٹری ہیں. یہ کم از کم 2 گھنٹے بیک اپ نکالتی ہیں. صبح ان کو ہم 5:30-6 بجے آن کرتے ہیں اور یہ 7-7:15 بجے تک یہ ہمارا کام کرتے ہیں سارے دن کا. اس میں 6 جو ہیں پنکھے ہیں, ٹھیک ہے, یہ سب سے کم انرجی سورس ہیں جو 0.22, ٹھیک ہے, جو ان کا مطلب ہے 1 کا امپیئر ہے لوڈ, ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک بڑا پنکھا ہے بلیو کلر والا, اس کا 3 امپیئر لوڈ ہے. یہ جو ملکنگ مشین ہے اس کا 1.3 امپیئر ہے. تو اس پہ جتنا بھی ہے سولر پہ, ڈی سی سولر نہیں, اے سی, ایک ہوتا ہے ڈی سی ایک ہوتا ہے انورٹر, جب لگاتے ہیں تو اے سی میں کنورٹ. جتنے بھی یہ پنکھے ہیں یہ سارے ہیں یہ اے سی سولر ہے, ڈی سی سولر نہیں. تو اس کے لیے کچی جگہ کی ہونا ضروری ہے. کچی جگہ ہونا ضروری ہے. ہاں, کچی جگہ جو باہر ہے تو اس لیے ان کو باہر نکالتے ہیں اثر کے ٹائم تاکہ تقریباً 4-5 گھنٹے یہ کچی جگہ پہ ہو. ورنہ جانور کے جو پاؤں کا نا بہت زیادہ ایشو آ جاتا ہے, کیونکہ یہاں ہر وقت پانی چلتا ہے صفائی کے لیے پانی, تو ان کے جو پاؤں ہوتے ہیں وہ کچے ہو جاتے ہیں. جس وجہ سے مطلب یہ لازمی ہے کہ اس کی کچی جگہ اس کے لیے ہونا ضروری ہے, ورنہ یہ مطلب ان کی میکسیمم یہ 1-1.5 میں ایکسپائر ہو جائے. یہ میٹرس ہے, کاؤ میٹرس بولتے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب جو ہماری پاکستانی ہے اس میں ہم مطلب ان کو میٹ بھی بول لیتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن بیسیکلی یہ کاؤ میٹرس ہے. اس کا یہ فنکشن ہے جس طرح اب نیچے پکا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے لیے استعمال ایک ہے کہ جانور سلپ نہیں ہوگا, کیونکہ یہ جانور جو جا رہا ہے اس کا کم از کم 600 kg ویٹ ہے. اگر یہ اس پہ ہوگا فرش پہ ہوگا تو فرش اس کے سلپ ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. اس میں اس کی ٹانگ وغیرہ کچھ چیز, اس کے لیے ربڑ یوز کرتے ہیں جو کاؤ میٹر. اب یہ دیکھیں کہ اگر یہ چیز کچی ہوتی اوپر سے شاور ہوتا تو یہ چیزیں مطلب سارا جتنے بھی اینیمل ہوتے ہیں نا وہ سارے مٹی اور مطلب کیچڑ ان پہ لگا ہوتا. تو اس کا یہ ہے کہ سب سے اس کے جو 2 چیزیں, ایک ہے ان کے اڈر کا مسئلہ نہیں ہوگا کہ ملکنگ ہوگی, اگر جہاں گند ہوگا تو ان کے ملکنگ میں لوتھڑے ٹائپ آنا شروع ہو, جس طرح دہی کے نہیں بنتے
اس طرح, تو وہ مطلب پینے کے بھی قابل نہیں ہوتا اور اس میں اسمیل بھی آتی ہے. تو اس سے یہ ہے کہ ایک تو صفائی اچھی ہوتی ہے, دوسرا ہے کہ اس میں مطلب کسی قسم کا ان کے سلپنگ کا چانس نہیں. یہ اینیمل اس لیے باہر رکھے ہوں کیونکہ پیور فریزین ہے نا, تو اس وجہ سے, تاکہ یہ اس موسم کے عادی ہے. اب میرے سے مطلب ملتان والی سائڈ پہ کوئی نہ کوئی سیل آؤٹ بل بھی لے جاتے ہیں, کوئی نہ فیمیل بھی لے جاتے ہیں, تو یہ پھر اس انوائرمنٹ اس لیے ان کا اوپن رکھو تاکہ اس انوائرمنٹ کیوں, کیونکہ وہ جو اندر والے اینیمل ہیں وہ اس نہیں ہے, اس سے اگر ان کو باہر نکالیں گے, ایک تو ان کی زبان باہر نکل آئے گی گرمی سے, دوسرے کو ہونکیں گے تو اس وجہ سے مسئلہ ہوگا. اب یہ جانور دیکھنے کے مطلب اسی ماحول کے آدمی پیور فریزین ہے, یہ چیز مشکل ہوتی ہے پاکستان میں, کیونکہ بہت سے فارم ہیں جو امپورٹ تو کروا لیتے ہیں لیکن ان کا جو ہے انوائرمنٹ پوائنٹ آف ویو وہ میچ نہیں کرتا, جس وجہ سے جانور ایکسپائر ہو جاتے ہیں. پر اینیمل 20 kg سیلیج ہے, ٹھیک ہے, 15 kg گرین فوڈر ہے, پلس ونڈا, پلس کیلشیم, پلس سوڈا, پلس انرجی بوسٹر, ٹھیک ہے, یہ چیزیں ان میں مکس ہوتی ہیں. یہ 3 ٹائم ان کی خوراک ہے, ٹھیک ہے. 75 kg صبح بھی ان کو ڈالا ہوگا انہوں نے گرین فوڈر, اور 20 kg پر اینیمل. 11 اینیمل ہیں جو ملکنگ پہ ہیں, 220 مطلب اس حساب سے 3 ٹائم پہ ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. 3 ٹائم ملکنگ ہوتی ہے, 3 ٹائم ان کا یہ فیڈنگ پہ ہوتا ہے. ونڈا جو ہوتا ہے وہ ملکنگ کے حساب سے دیا جاتا ہے کہ ہاں جی 1/3 اس کو ہوتا ہے. اگر آپ کا 30 kg ملک ہے تو 10 kg ونڈا دیں گے, پھر جو 10 kg ونڈا دیں گے وہ بھی 3 ٹائم دیں گے, کیونکہ ٹوٹل آپ کا 30 kg ہے پر ڈے کا, تو پھر 3 ٹائم پہ ڈیوائڈ کر کے دیا جائے. آپ اس کو اچھی فیڈ دیں گے, سیلیج دیں گے, اس میں ہوتا ہے پروٹین. اب یہ جو اوپر آپ کو گرین نظر آ رہا ہے یہ لوسن ہے, ٹھیک ہے. لوسن اگر اس کو ڈرائی کر کے دیں گے, اس کا جو بنتا ہے پروٹین لیول وہ تقریباً 17 سے 18% بنا ہے. اگر یہ گرین ہے, گرین میں یہ شوق سے ہی کھائیں گے, اس کا جو پروٹین لیول ہے وہ تقریباً 10 سے 11% ہے. تو سیلیج ہے, اس کا پروٹین لیول 12% ہوتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو روڈ گراس استعمال کرتے ہیں. تو مطلب آپ بہترین چارہ یہ پوری ریسیپی تیار کر کے رکھ رہے ہیں. TMR اس کو بولتے ہیں, TMR. آپ یہ TMR تیار کر کے تو بوریوں میں ڈالتے جا رہے ہیں. یہ ان کی پیکنگ ہے, کیونکہ پر اینیمل اس حساب سے دے رہے ہیں نا, اس لیے اس کو فیڈ, تاکہ یہ فیڈ پڑی دھوپ لگنے سے گرم نہ ہو جائے. اگر گرم ہوگی جانور کے اندر جائے گا, جانور پہلے اتنا اندر سے گرم ہوتا ہے. اگر اس کو ڈال کے اندر کھڑا کر دیتے ہیں, پنکھا چلا دیتے ہیں تاکہ مسئلہ نہ کرے. ٹھنڈا ہوگا تو جانور سکون سے کھائیں گے, گرم ہوگا تو جانور کا مطلب جگالی کرنے میں مسئلہ ہوگا.